الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون، إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق، تنہا مالک، اور اس پوری کائنات کے ذرے ذرے کا تنہا معبود برحق، ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی کبریائی اور بڑائی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور بندگی کا، اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری اور آپ کی زندگی کا گزرنا ہمارا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے دنیا کو آخرت میں کامیابی کا راستہ بھی بتلایا، اور اس دنیا کو ایک مثالی اور پرسکون دنیا بنانے کے لیے کن اصولوں پہ زندگی گزارنی چاہیے وہ اصول بھی سکھلائے اور بتلائے، اور ایسی تعلیمات اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہم اور آپ تک پہنچائی کہ جو تعلیمات میری اور آپ کی انفرادی زندگی کو بھی، ہماری اور آپ کی اجتماعی زندگی کو بھی، اور سماج اور معاشرے کے صبح و شام کو امن و امان کا گہوارہ بناتی ہیں، مثالی معاشرہ بناتی ہیں، اور ہم اور آپ کو اس دنیا میں ایک بہتر انسان بن کر جینے کا سلیقہ سکھلاتی بتلاتی ہیں. حاضرین جمعہ، اس دنیا کے اندر، انسانی سماج کے اندر بہت ساری خرابیاں جنم لیتی ہیں،
انسان باہم ایک دوسرے کے ساتھ جیتے ہوئے جہاں بہت ساری باتوں میں ایک دوسرے کے ساتھ بہت اچھے واقع ہوتے ہیں، وہیں یہ بھی ہوتا ہے کہ بہت ساری خرابیاں بھی ان کے آپسی میل جول سے پیدا ہوتی رہتی ہیں، اور انہی میں سے ایک خرابی اور بہت بڑی خرابی ہے جسے ہم اور آپ ظلم اور زیادتی کہتے ہیں۔ انسانی سماج کے اندر یہ خرابیاں ظلم کی شکل میں ہو یا بیجا زیادتی کی شکل میں ہو، حق تلفی کی شکل میں ہو یا ناحق کسی پہ دست درازی کی شکل میں ہو، یہ ہمارے اور آپ کے سماج کی، انسانی سماج کی ایسی خرابی ہے جو اکثر ہم اور آپ کو دیکھنے میں آتی ہے۔ ہم اور آپ اگر سماج پر نظر رکھیں تو ظلم بہت جگہ نظر آئے گا، بلکہ انسانی سماج اللہ تعالیٰ سے اور اللہ کی بندگی سے جتنا دور جائے گا آپسی ظلم کا اتنا ہی زیادہ شکار ہوتا نظر آئے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین انسانوں کو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ انصاف کرنے والا بناتا ہے۔ ان اللہ امر بالعدل والاحسان، اللہ تبارک و تعالیٰ عدل قائم کرنے اور احسان کے معاملے کو اپنانے کا حکم دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے دین کی تعلیمات، یہ ایسا دین ہے۔ اس دین کی تعلیمات جب ہمارے اور آپ کے سماج میں آتی ہیں، انسان تو انسان ہے، ایک بلی ایک معمولی کیڑے پتنگے کا بھی حق محفوظ ہو جاتا ہے، اور یہ خاتون اگر ناحق کسی بلی کی جان لے لیتی ہے تو یہ بھی اس کے لیے جہنم میں داخلے کا سبب قرار پاتی ہے۔ انسانی سماج جس قدر زیادہ اللہ تعالیٰ کے دین سے دور ہوتا جاتا ہے، اسی قدر زیادہ سماج میں ظلم اور زیادتی کا رجحان عام ہونے لگتا ہے۔ آپ دیکھیں ہمارے سماج میں کتنے ایسے شوہر ہیں جو اپنی بیویوں کے حق میں ظالم ہیں، کتنی ایسی بیویاں ہیں جو بالآخر اپنے شوہروں کے حق میں ظالم قرار پاتی ہیں، کتنے ایسے ماں باپ ہیں جو اپنے اولاد کے حق میں ظالم بن جاتے ہیں، اور کتنی ایسی اولاد ہے جو بڑھاپے میں یا جوانی ہی میں اپنے والدین کے حق میں ظالم بن جاتی، زیادتی کا شکار ہوتی، پڑوسی کے حق میں ظالم بن جاتا ہے، یہاں طاقتور کمزور کے حق میں ظالم بنتا چلا جاتا ہے، کوئی اگر نوکری کے اندر اونچے عہدے پر ہے تو اپنے سے نیچے لوگوں پہ ظلم کرنے میں کسی قسم کی جھجک محسوس نہیں کرتا۔ اور اتنا ہی نہیں، سماج میں جینے والا ایک گھرانہ دوسرے گھرانے پہ ظلم کرتا ہے، ایک قوم کے لوگ دوسری قوم پہ ظلم کرتے ہیں، کئی بار تو ایسا ہوتا ہے کہ حکومتیں اپنی عوام پہ ظلم کرتی ہیں، اور کئی بار تو ایسا ہوتا ہے کہ قومیں آپس میں ٹکرا کر ایک دوسرے کے حق میں ظالم بن جاتی ہیں، اور نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ سماج جو انسانی سماج ہونا چاہیے وہ انسانی سماج نہ ہو کر جنگل سے بھی کہیں زیادہ برا بن جاتا ہے۔ وہ انسانی اقدار تو دور کی بات، انسانی جان تو دور کی بات، انسانیت کا تک لحاظ نہیں رکھا جاتا، جانوروں سے بھی زیادہ گئے گزرا یہ سماج بن جاتا ہے۔ حاضرین گرامی، اسی لیے اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو ایک بات کی تعلیم دیتی ہے کہ ایک انسان کو زندگی میں جن برائیوں سے بچنا چاہیے، ان میں سے ایک برائی یہ بھی ہے کہ وہ کبھی دنیا کے اندر ظالم نہ بنے اور ظلم کے کسی معاملے میں اس کی کسی قسم کی حصے داری نہ ہو۔ اسلام مسلمانوں کو ایسا بنانے کی تعلیم دیتا ہے کہ ان کی طرف سے دنیا میں امن و امان قائم رہے، امن و امان کا بول بالا رہے، اور نہ صرف یہ کہ خود امن و امان قائم کریں، ظالم اگر زیادتی کرتا ہے تو اس کے ہاتھ کو پکڑے، اس کو روکے، ظلم کرنے سے روک کر اس سماج کو امن و امان کا گہوارہ بنائیں۔ حزین گرامی، آدمی ظلم کیوں کرتا ہے؟ آدمی ظالم کب بنتا ہے؟ آدمی ظلم پر کیوں اتر آتا ہے؟ اگر آپ دیکھیں اسلامی شریعت جو اصول ہم اور آپ کو دیتی، اور اسلامی شریعت کے ساتھ جو اسلام کو نہیں مانتے اگر وہ مہذب معاشرے ہیں تو ان کے پاس بھی ایک اصول ہوتا ہے، جیو اور جینے دو، امن و امان کے ساتھ جیو، امن و امان کے ساتھ جینے دو، اسی اصول پہ سماج چلتا ہے۔ لیکن جب کبھی آدمی مفاد پرست ہو جائے، اپنے مفاد کے علاوہ اسے کچھ اور دکھائی نہ دے، اور آدمی نہ صرف یہ کہ اپنے مفاد کے علاوہ کچھ اور نہ دیکھے بلکہ اپنے مفاد کے حصول کے لیے ہر راستے کو جائز سمجھے، میرا اپنا مطلب مجھے نکالنا ہے، میں کسی بھی طرح نکالوں گا، مجھے کسی کی کوئی پرواہ نہیں، مجھے کسی کا کوئی لحاظ نہیں، ایسا آدمی
بڑی آسانی کے ساتھ ظلم و استبداد کی طرف جاتا ہے، زیادتی کی طرف جاتا ہے، حق مارنے کی طرف جاتا ہے، حق تلفی کی طرف جاتا ہے، لوگوں کے نقصان کرنے کی طرف جاتا ہے، اور ایسا آدمی پھر سماج کے لیے بہت بڑا مسئلہ بن جاتا ہے، سماج پہ بہت بڑا بوجھ بن جاتا ہے۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو کیا سکھاتی؟ اسلام ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم مسلمان ہیں، ہم سب کا خیر خواہ بن کر جینا ہے، ہمیں اپنے مفاد کے ساتھ ساری دنیا کے مفاد کا تحفظ کرنا ہے، ہم اسی تعلیم پر عمل کرنے والے اور یہی سبق ساری دنیا کو پڑھانے والے بن کر زندگی گزاریں۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اسی کی تعلیم دیتی ہے۔ شوہر اپنا حق دیکھتا ہے، اسلام کہتا اپنے حق کے ساتھ بیوی کے جو حقوق تم پہ واجب ہیں وہ بھی دیکھا کرو۔ بیوی سے کہتا تم اپنا حق دیکھتی ہو، اپنے ساتھ شوہر کا حق بھی دیکھا کرو۔ والدین سے کہا جاتا ہے تم اپنا درجہ اور مقام دیکھتے ہو، ساتھ میں اپنے اولاد کے جو حقوق بنتے ہیں اس پہ نظر رکھ کر ان کو ادا کرو۔ اولاد یہ دیکھتی ہے زندگی میری، بیوی میری، بچے میرے، مستقبل میرا۔ اسلام کہتا ہے تمہیں اپنی زندگی کے ساتھ اپنے والدین کے بارے میں بھی سوچنا ہے۔ آدمی سوچتا ہے گھر میرا، آنگن میرا، اسلام کہتا ہے تمہیں اپنے ساتھ اپنے پڑوسی کے بارے میں بھی سوچنا چاہیے۔ آپ اگر کہیں ذمہ دار ہیں، آپ سمجھتے ہیں اختیار میرا، اقتدار میرا، میں مالک، میں صاحب اقتدار، اسلامی شریعت کہتی ہے تم صاحب اختیار ہو، لیکن تمہارے ماتحت لوگوں کے حقوق کا خیال رکھنے کی ذمہ داری بھی تمہارے اوپر آتی ہے۔ آپ کہتے ہیں میں ماتحت ہوں، میں کمزور ہوں، اسلامی شریعت ہے کہتی ہے تم کمزور ہو، لیکن کمزوری کے آڑ میں بھی تم ظلم و زیادتی کی طرف جاؤ، اسلام تمہیں اس کی اجازت نہیں دیتا۔ تم اپنی محرومیوں کی تلاش ظلم و زیادتی کے راستے سے کرو، اسلامی شریعت تمہیں اس کی اجازت نہیں دیتی۔ تم حاکم ہو کہ تم محکوم ہو، تم دشمن کے ساتھ معاملہ کر رہے ہو کہ دوست کے ساتھ، اسلامی شریعت کہتی ہے وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ۔ تم اس بات کا خیال رکھو کہ تمہاری دشمنی بھی تمہیں ظلم کی طرف نہ لے کر جائے، اِعْدِلُوا، تم انصاف سے کام لو، هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ، اس لیے کہ یہ عدل و انصاف یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے، اور سماج تقوی پہ قائم ہوتا ہے تو انسانیت بہت سربلند ہوا کرتی ہے۔ حاضرین گرامی، یہ باتیں ہم اور آپ سمجھیں، اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ سماج میں اگر ظلم عام ہوتا ہے تو پھر انسانی سماج ایک نارمل سماج نہیں ہوتا، اچھا سماج نہیں ہوتا۔ کسی بھی انسانی معاشرے میں اگر ظلم اور زیادتی عام ہوتی ہے تو پھر وہ معاشرہ مثالی معاشرہ نہیں رہ جاتا، اور وہاں زندگی جینے والا کوئی بھی انسان، نہ ظالم، نہ مظلوم، نہ تیسرا جو تماشائی ہے، کوئی بھی پرسکون زندگی نہیں جی سکتا اگر سماج میں ظلم پنپ رہا ہو، اگر سماج میں ظلم جڑ پکڑ رہا ہو، اگر سماج میں کسی انسان پہ ظلم ہو رہا ہو۔ ایسی صورت میں مظلوم تو مظلوم ہے، اسلامی شریعت بتاتی ہے ظالم بھی اپنی زندگی کا سکون گوا دیتا ہے، ظالم بھی محروم ہے، اور جو تماشائی ہیں اسلامی شریعت بتاتا یہ ہے کہ تماشائی بھی تماشائی نہیں ہوتے، ان کی اپنی زندگیاں بھی سماج میں ہونے والے اس ظلم سے متاثر ہوتی ہیں۔ اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث روایت فرمائی، حدیث قدسی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب سے روایت کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی، اے میرے بندو ظلم کو میں نے اپنے آپ پر حرام کر لیا ہے۔ سبحان اللہ، وہ رب ذو الجلال جو سب کا مالک، کائنات کا ذرہ ذرہ اسی کی مخلوق ہے، اسی کے رحم و کرم پہ جیتی ہے، اور اگر دنیا میں کوئی کسی کو اپنے آپ کو حقدار سمجھتا ہے، یہ حق دیا ہوا بھی اللہ تعالیٰ کا ہے، لیکن اللہ نے کہا انی حرمت الظلم علی نفسی، جو حق میں نے دیا ہے اس حق کی حق تلفی میں نے اپنے لیے روا نہیں رکھی۔ انی حرمت الظلم علی نفسی، آپ نے کسی پہ حق رکھا ہے تو حق رکھنے کی کوئی وجہ ہوگی، لیکن اللہ تعالیٰ کے پاس ہمارا، ہم میں سے کسی کا اللہ پہ کوئی احسان نہیں، کوئی حق ہمارا نہیں بنتا، جو حق ہمیں ہے وہ بھی اللہ کا دیا ہوا ہے۔ اللہ نے کہا حق دیا میں نے ہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی حق تلفی کو میں نے اپنے آپ پر حرام کر لیا۔ انی حرمت الظلم علی نفسی، ظلم کو میں نے اپنے آپ پر حرام کر لیا ہے۔ فلا تظالمو، اللہ کے بندو تم آپس میں ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرو، اے بندو، میرے بندو، تم آپس میں ایک دوسرے کے حق میں ظالم بننے سے پرہیز کرو۔ بھائیو، یہ مسئلہ یاد رکھنا، جب سماج میں ظلم عام ہوتا ہے نا،
تو پہلے پہل تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے قوانین کی خلاف ورزی ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ظلم کو حرام کیا، ظالم حرام اور ناجائز کام کرتا ہے، اور پھر یہ سلسلہ اگر نہیں رکا، پھر مظلوم اگر ظلم سہتے سہتے تنگ آ جائے تو پھر کیا ہوگا؟ اذا یئس الانسان طال لسانه، جب انسان مایوس ہو جاتا اس کی زبان بڑی لمبی ہو جاتی، کسنور مغلوب یسول علی الکلب، کہا بلی بھی کتے کے ظلم سے بھاگتی رہتی ہے، جب اسے لگتا ہے کہ جان بچانے کے علاوہ کوئی راستہ نہیں، اب جان بچنے کا کوئی امکان نہیں ہے، تو بلی بھی مرنے سے پہلے ایک مرتبہ پلٹ کر کتے پہ حملہ کرنے پہ آتی ہے، وہ ظاہر بات ہے وہ بلی بلی ہے لیکن زخمی کرنے پہ آئے گی تو کتے کو بھی زخمی کر سکتی ہے۔ اسلامی شریعت آپ کو اور مجھ کو ظلم سے جو منع کرتی ہے وہ اسی لیے کہ ظلم سے بدمنی پیدا ہوتی، ظلم سے جرائم پہ ہوتے ہیں، ظلم کی بنیاد پہ امن و امان ختم ہوتا ہے، ظلم کی بنیاد پر حق تلفیاں ہوتی ہیں، لوگوں کی جان جاتی ہے، لوگوں کا مال جاتا ہے، لوگوں کی عزت و آبرو جاتی ہے، لوگوں کی زندگی کا سکون جاتا ہے، لوگوں کا دین جاتا ہے، ایمان جاتا ہے، لوگوں کے ایسے نقصانات ہوتے ہیں جن کی بھرپائی نہیں ہو سکتی۔ اسی لیے اسلامی شریعت نے ظلم کو حرام قرار دیا۔ اللہ کے بندو یہ مسئلہ یاد رکھو، شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ نے انسانی سماج میں ظلم اور زیادتی کے خاتمے کی اہمیت پر گفتگو کرتے ہوئے ایک بڑی پیاری بات لکھی، کہا اللہ تعالیٰ کو ظلم ناپسند ہے، اللہ تعالیٰ کو انصاف پسند ہے، ظلم ناپسند ہے، اور آگے لکھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کافر کی حکومت کو انصاف کی وجہ سے قائم رکھ سکتا ہے، لیکن اگر ظلم ہو تو اللہ تعالیٰ اسلام اور ایمان والوں کی حکومت کو بھی اللہ تعالیٰ ختم کر دیتا ہے۔ ظلم کے ساتھ کوئی حکومت اللہ تعالیٰ باقی نہیں رکھتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ اللہ کی سنت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ظلم کو قائم اور دائم ہمیشہ نہیں رہنے دیتا ہے، اس لیے کہ اس سے سماج ایک نارمل زندگی جینے والا سماج نہیں ہوا کرتا۔ حاضرین گرامی، اسی لیے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو یہ بتایا کہ یہ جو ظلم ہے اس میں دنیا کا نقصان ہے، یہ جو ظلم ہے اس میں آخرت کا نقصان ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الظلم ظلمات یوم القیامہ، دنیا میں بدمنی، انارکی، انتشار، قتل و غارت گری، خون خرابہ، ایک دوسرے کی زندگی سے امن سکون کا خاتمہ، اور نہ جانے کیا کیا اس دنیا کے اندر ہوگا، یہ تو تم کھلی آنکھوں دیکھتے ہی ہو۔ ظلم کرنے کی وجہ سے گھر کے اندر کا سکون ختم ہوتا ہے، ظلم کرنے کی وجہ سے ملک کے امن و امان کا خاتمہ ہوتا ہے، ظلم کی وجہ سے دنیا کے اندر کے بہت سارے خیرات ختم ہو جاتے ہیں۔ اسلامی شریعت نے دنیا کے نقصانات کے ساتھ یاد دلایا، یاد رکھو ظلم ایک ایسی چیز ہے جس کی سزا اللہ دنیا میں بھی دیتا ہے، آخرت میں بھی دیتا ہے، اور آخرت میں یہ ہوگا کہ ظالم آخرت کے دن کوئی روشنی نہیں دیکھ پائے گا۔ ظالم آخرت میں جائے گا تو ظلم و ظلمات یوم القیامہ، ظلم اس دن قیامت کے دن تاریکیاں لے کر آئے گا، پے در پے تاریکیاں، روشنی کی کوئی کرن، اجالے کی کوئی امید، روشنی کا کوئی حوصلہ روز قیامت ایسے آدمی کو نہیں ملے گا جو آدمی ظلم کرے، ایسے لوگوں کو نہیں ملے گا جو ظالم بن کر اس دنیا میں زندگی گزاریں۔ اسی لیے حاضرین گرامی، اسلامی شریعت نے ظالم اور مظلوم دونوں سے متعلق کچھ اسلامی تعلیمات ہم اور آپ کو سکھائی ہیں، میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے ان تعلیمات میں سے کچھ منتخب تعلیمات صرف آج آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ سب سے پہلی تعلیم، ظالم اور مظلوم دونوں کو اسلامی شریعت یہ دیتی ہے کہ یاد رکھنا یہ ظلم ہمیشہ پنپتا نہیں، ظلم ہمیشہ قائم رہنے والا نہیں۔ ظالم کو یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ اختیار یا اقتدار میرے ہاتھ میں ہے، میں ہمیشہ رہوں گا، اس غلط فہمی میں مت رہو، تمہارے ظلم کی بھی شام ہو کر رہے گی، تمہارے ظلم کا بھی انجام تم دیکھو گے، تمہارے ظلم کا بھی اختتام ہوگا۔ آج جتنے زیادہ با اختیار نظر آتے ہو کل اسی قدر زیادہ بے اختیار بے بس بنائے جاؤ گے۔ اس لیے یاد رکھنا تم ظالم آج اس لیے ہو کہ تمہارے ہاتھ میں بہت کچھ ہے، لیکن ہمیشہ ظالم رہو گے، ہمیشہ صاحب اختیار رہو گے، یہ مت سمجھنا۔ اور یہی بات مظلوم کے لیے بھی اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ ہر صبح ہر شام کے بعد ایک صبح سویرا ہوتا ہے، ہر رات کے بعد دن کا اجالا نکلتا ہے۔ اس لیے مظلوم سے اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے مایوس ہو کر امید چھوڑنے والی غلطی مت کرنا، اللہ تعالیٰ سے مایوس مت ہونا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ
اس شام کی ایک صبح لائے گا، آج کے شام کے بعد کل کا سویرا آئے گا۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے، ظالم اور مظلوم دونوں کو سب سے پہلا سبق یاد دلاتی ہے کہ یہ جو مرحلہ ہے یہ ہمیشہ نہیں چلے گا۔ انصاف ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ انصاف کو دوام بخش دے، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ انصاف کی عمر دراز کر دے، لیکن ظلم کا خاتمہ اللہ کر کے رہے گا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے۔ یہ سب سے پہلی تعلیم ہے جو اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو دیتی ہے کہ ہم اور آپ اس تعلیم کو یاد رکھیں۔ دوسری تعلیم اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہ بتاتی ہے کہ سماج میں چاہے وہ حکومتوں کا ظلم ہو یا افراد کا ظلم ہو، وہ کسی صاحب حیثیت کا ظلم ہو یا کسی عام انسان کا ظلم ہو، اسلامی شریعت یہ کہتی ہے کہ عام لوگوں کو کبھی ظالم کا ساتھ نہیں دینا چاہیے، ظالم کے ساتھ کبھی نہیں کھڑے ہونا چاہیے۔ اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ظالم کا ساتھ دینا یہ اپنے سماج کے علاوہ اپنی آخرت تباہ کرنے والی بات ہے۔ اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے سامنے کہا انصر اخاک ظالما او مظلوما، اللہ کے نبی نے کہا تم اپنے بھائی کی مدد کرو، چاہے تمہارا بھائی ظالم ہو کہ مظلوم ہو، دونوں صورتوں میں تمہیں اس کی مدد کرنی چاہیے۔ یہ وہ نعرہ تھا جو زمانے جاہلیت میں قبائل اپنے اندر استعمال کیا کرتے تھے، اگر میرے قبیلہ کا ہے میں یہ نہیں دیکھوں گا کہ وہ صحیح ہے کہ غلط ہے، میں صرف یہ دیکھوں گا کہ یہ میرا اپنا ہے۔ آج آپ دیکھتے ہیں نا، حکومتوں کی حکومتیں ہو کہ افراد کے افراد ہوں، ہمارے خاندان قبیلے میں ہو، جب کسی مسئلے میں دو لوگوں کو جھگڑتے دیکھتے ہیں ہم پہلے یہ دیکھتے ہیں کہ میرا مفاد کس کے ساتھ، میرا مفاد جس کے ساتھ میں اس کے ساتھ چلا جاتا ہوں۔ اسلامی شریعت نے جب یہ بات کہی اللہ کے نبی نے انصر اخاک ظالما و مظلوما، صحابہ نے تعجب کیا کہ یہ تو جاہلیت میں کہا کرتے تھے کہ اپنا قبیلہ اپنا مفاد دیکھ کر وہ ظالم بھی ہو تو اس کے ساتھ رہو، اللہ کے نبی انصرہ مظلوما، ایک آدمی مظلوم ہے میں اس کا ساتھی بنوں گا یہ تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن میں کیسے، وہ ظالم ہے تو میں اس کی مدد کروں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا تمنعہ من الظلم، اسے ظلم کرنے سے روک لو یہی اس ظالم کی مدد، اسے ظلم کرنے سے روک لو یہی ظالم کی مدد ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا بھائیو، آپ اگر مظلوم کا ساتھ نہیں دیتے تو کم سے کم ظالم کا ساتھ آپ کو نہیں دینا چاہیے، کہیں بھی آپ کے گھر میں، آپ کے خاندان میں، قبیلے میں، سماج میں، معاشرہ میں، حکومتوں میں، بستیوں میں، دنیا میں، کہیں بھی ظالم کے ساتھ کبھی نہ کھڑے ہو، اس بات کا خیال رکھو۔ اور اسلامی شریعت تیسری بڑی اہم تعلیم مجھ کو اور آپ کو دیتی، اور یہ بڑی اہم تعلیم، وہ تعلیم یہ ہے کہ ایسا بھی نہیں ہونا چاہیے کہ کچھ لوگوں کو خاموش تماشائی بنے رہنا چاہیے کہ یہ ظالم ہے وہ مظلوم ہے، میرا کیا کرنا ہے، اس نے ظلم کیا اس پہ ظلم کیا، مجھ سے تو کوئی لینا دینا نہیں، نہ ظالم میرا رشتہ دار نہ مظلوم میرا رشتہ دار، نہ ظالم سے میرا کوئی مفاد وابستہ ہے نہ مظلوم سے میرا کوئی مفاد، میں غیر جانبدار ہوں، میں خاموش ہوں، مجھے پتا نہیں، میں سب دیکھ رہا ہوں لیکن بولوں گا کچھ نہیں، روکوں گا کچھ نہیں۔ اسلامی شریعت نے کہا نہیں، تمہیں ظلم کو روکنا پڑے گا، ظلم کو روکنا پڑے گا۔ سنن ترمذی کی روایت ہے، سنن ترمذی کی روایت ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راوی ہیں، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ لوگ، قریب ہے وہ زمانہ کہ لوگوں کے پاس ایسا منظر آئے گا کہ ظالم ظلم کرے گا، لوگ اپنے اس ظالم کو ظلم سے نہیں روکیں گے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا قریب ہے کہ لوگ ظالم کو دیکھیں گے اور اس کا ہاتھ نہیں پکڑیں گے تو کیا ہوگا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قریب ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کو عذاب میں مبتلا کر دے۔ ظالم کو ظلم کرنے کی چھوٹ دینا، ظالم کو ظلم کرنے سے نہ روکنا، اپنی استطاعت کے مطابق، زبان سے روک سکتے ہو زبان سے روکو، اگر آپ صاحب اختیار ہو تو اپنا اختیار استعمال کر کے ظالم کو ظلم سے روکو۔ یہ ظلم مفادات کا مسئلہ نہیں، ظلم میرے اور آپ کے مفادات کا مسئلہ نہیں۔ آپ یہ بات یاد رکھیں، اسلامی شریعت کا یہ اصول یاد رکھیں، ایک مسلمان اگر غیر مسلم پر بھی ظلم کر رہا ہے، اسلامی شریعت کہتی ہے مسلمان ہونے کے باوجود اسے ظلم سے روکنا ہی اسلام ہے، اسے ظلم سے روکنا ہی اسلام ہے اللہ کے بندو۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو یہی سکھاتی ہے
کہ وہ کافر مسلمان پہ ظلم کرے، مسلمان کافر پہ ظلم کرے، کافر کافر پہ کرے، مسلمان مسلمان پہ کرے۔ اسلامی شریعت بتاتی ہے کہ اپنی استطاعت پر ظالم کو روکنے کی کوشش کرو۔ اللہ نے فرمایا وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، تم اس فتنے سے بچو جو تم میں سے صرف ظالموں کو نہیں لاحق ہوگا۔ وہ فتنہ جب آئے گا تو صرف ظالموں کو مبتلا نہیں کیا جائے گا بلکہ سارے لوگ جو تماشائی بنے رہے وہ بھی مبتلا کیے جائیں گے، انہیں بھی آزمایا جائے گا۔ اسی لیے یہ مسئلہ یاد رکھو کہ ظالم کے ظلم کو اپنی استطاعت کے مطابق روکنے کی کوشش کرو۔ اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کی تعلیم دیتی ہے۔ اور چوتھی بات جو اس سلسلے میں آپ کے سامنے ذکر کرنا چاہوں گا، اسلامی شریعت مظلوم کو کچھ باتوں کی ہدایت دیتی ہے۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ یاد رکھو دنیا کے اندر یہ اونچ نیچ یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے، اور اکثر و بیشتر تمہاری مظلومیت کے پیچھے تمہاری اپنی کوتاہیاں ہوگی، تمہارے گناہ ہوں گے جو ظالم کی طاقت بن گئے، تمہاری اپنی کوتاہیاں ہوں گی جو ظالم کو اختیار دلا بیٹھی، تمہاری اپنی نافرمانیاں ہوں گی جن کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ظالم کو تم پہ تسلط عطا کر دیا۔ یہ دنیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی اجازت کے بغیر کچھ نہیں ہوتا۔ آج اگر ظالم تم پہ ظلم کر رہا ہے تو اس کے پیچھے کی وجہ ڈھونڈو۔ تم آج ایک ہاتھ یہ کہا ظالم کے ہاتھوں مظلوم ہو، لیکن حقیقت میں دیکھو تو ہو سکتا ہے تم خود اپنے نفس پہ ظلم کرنے والے ہو۔ تم نے اللہ تعالیٰ کو ناراض کیا ہوگا، اللہ سے سرکشی کی ہوگی، بغاوت کی ہوگی۔ تمہاری زندگیوں کے اندر کا شرک، تمہاری زندگیوں کے اندر کی بدعتیں، تمہاری زندگیوں کے اندر کے گناہ، تمہارے اپنے حرام اور ناجائز کاریاں، تمہاری اپنی اللہ تعالیٰ سے بغاوت، تمہاری اللہ تبارک و تعالیٰ سے دوری، اس چیز نے تم کو ظالم ایک ظالم کو تم پہ مسلط ہونے کا موقع دیا ہے۔ سب سے پہلے اپنے مظلوم ہونے کے احساس سے بڑھ کر اپنے ظلم کی وجہ خود ہونے کا احساس اپنے اندر پیدا کرو۔ اللہ کے بندو، ظالم ظالم ہے، اللہ اس کی پکڑ کرے گا، لیکن یاد رکھنا، یہ مسئلہ یاد رکھو کہ سب سے پہلے تمہیں اپنے مظلوم ہونے کی وجہ ڈھونڈنی پڑے گی، اور اللہ تعالیٰ سے بغاوت اور اللہ تعالیٰ سے دوری اگر ہے یہ سب سے بڑی وجہ ہے جس کی وجہ سے تمہاری زندگی میں ظلم ہوتا ہے۔ تمہارا شوہر ظالم ہو گیا، تم سوچو تم نے زندگی میں کیا ایسی غلطیاں کی ہیں کہ تمہارے شوہر کے دل کو اللہ نے بدل دیا۔ بیوی سرکش ہو گئی، دیکھو کیا ہوا تمہاری زندگی کے اندر کہ تمہاری اپنی بیوی کے رنگ ڈھنگ بدل گئے۔ سلف صالحین میں سے بعض کہتے تھے انی لا ارى شؤم معصیتی فی زوجتی، میں اپنے گناہوں کی نحوست اپنی بیوی کی نافرمانی اور سرکشی کی شکل میں دیکھتا ہوں۔ پہلی چیز، مظلوم کو یہ کہا جا رہا ہے کہ تم یہ دیکھو کہ تمہارے اپنے مظلوم ہونے کی وجوہات تمہارے اپنے ہاتھوں کمائی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید کے اندر ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ، جو بھی مصیبت پہنچتی ہے وہ اللہ کی اجازت ہی سے، اور وہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا فبما کسبت ایدیکم، یہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہوتی، اس کو بھی یاد رکھو اللہ کے بندو۔ دوسری بات، اسلامی شریعت نے کہا مظلوم کو دنیا ہمیشہ بے بس سمجھتی، مظلوم کو دنیا ہمیشہ کمزور سمجھتی، مظلوم کو دنیا ہمیشہ بے سہارا سمجھتی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا مظلوم حالت ظلم میں سب سے بڑا طاقتور ہوتا ہے، کب؟ جب اللہ سے صحیح رشتہ رکھ کر اللہ تعالیٰ سے وہ دعا کرے، اللہ سے صحیح رشتہ قائم کر کے جب وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑائے گا وہ طاقتور ترین انسان ہوگا۔ کیسے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا وَاتَّقِ دَعْوَةَ الْمَظْلُومِ فَإِنَّهُ لَيْسَ بَيْنَهَا وَبَيْنَ اللَّهِ حِجَابٌ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا اللہ کے نبی کی زبانی کہ مظلوم کی بددعا سے بچو، اس لیے کہ مظلوم کی جب بددعا اٹھتی ہے تو اللہ تعالیٰ اور مظلوم کی بددعا کے درمیان کوئی چیز حائل نہیں ہوتی، یہ سیدھے اللہ تعالیٰ کے دربار میں پہنچتی، اللہ تعالیٰ تک پہنچتی۔ آپ سوچو جس کی پکار سیدھے سنی جاتی ہے اس سے زیادہ طاقتور کون ہوگا؟ اللہ سے صحیح رشتہ جوڑو، اللہ سے صحیح تعلق جوڑو۔ یہ دنیا دار الاسباب ہیں، جو سبب اختیار کرنا اختیار کرو، لیکن تمہاری حقیقی قوت اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے میں، اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑو۔ اور تیسری ایک بات یاد رکھنا، اسلامی شریعت تمہیں یہ بات بھی سکھاتی بتاتی ہے، تم مظلوم ہو تو ظالم کے سے بدلہ لینے کا اختیار اسلام نے دیا، لیکن اس حد تک بھی نہیں کہ تم ظالم بن جاؤ۔ تمہاری ابتدا مظلوم کی تھی، تمہاری انتہا اگر ظالم کی ہو جائے یہ کوئی اچھی بات نہیں،
اسلامی شریعت نے کہا المستبان ما قال فعل البادی اسمهما ما لم يعتد المظلوم، اللہ کے نبی نے فرمایا دو گالی گلوچ کر رہے ہیں، ایک نے گالی دی دوسرے نے پلٹ کر گالی دی، اس نے پھر گالی دی اس نے پلٹ کر گالی دی، اللہ کے نبی نے فرمایا دو گالی گلوچ کرنے والوں کا گناہ جس نے شروعات کی اسی کے سر جاتا ہے، اس کی اپنی گالی کا گناہ بھی اسی کے سر، بدلے میں جو گالی دی گئی اس کا گناہ بھی اسی کے سر۔ اسی طرح جب ایک آدمی ظلم کرے آدمی دوسرا برابر کا بدلہ لے، دونوں کا گناہ پہلے ظالم کے سر پر ہی جائے گا، کب تک؟ ما لم يعتد المظلوم، جب تک مظلوم حد سے تجاوز نہ کر بیٹھے۔ اور اگر ظالم حد سے مظلوم حد سے تجاوز کر بیٹھا، اس نے اینٹ سے جواب دیا آپ نے پتھر سے، اس نے گالی دی اور آپ نے اس سے بڑی گالی دی، تو اسلامی شریعت کہتی ہے کہ اب آپ ظالم ہو گئے حالانکہ آپ پہلے مظلوم تھے۔ مظلوم کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ حاضرین گرامی، آخری ایک اہم بات بتا کر میں اپنی گفتگو کو سمیٹنا چاہتا ہوں۔ ہم جانتے ہیں سماج میں جب ظالموں کا ظلم بڑھتا ہے، اکثر لوگ ایک سوال یہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ظالم کو پکڑتا کیوں نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ظالم کی گرفت کرتا کیوں نہیں۔ لوگ کئی مرتبہ یہ سوال ہم سے کرتے ہیں، ویڈیو ہمارے پاس بھیجتے ہیں، میسیج ہمارے پاس کرتے ہیں، ملتے ہیں، پوچھتے ہیں۔ بے گناہ بچے مارے جاتے ہیں، بیوہ کر دی جاتی ہیں عورتیں، عام شہری بے گناہ شہری مارے جاتے ہیں، اور ظالموں کو اختیار ملتا ہے تو بیچارے بھولے بھالے انسانوں کو مار دیتے ہیں، گروپ بنا کے گھیر گھار کے لنچنگ کر کے مار دیتے ہیں۔ اتنا سارا ظلم ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو ظالموں کو پکڑ سکتا ہے نا، اللہ تعالیٰ پکڑتا کیوں نہیں ہے، ظالموں کی گرفت کیوں نہیں کرتا ہے؟ حاضرین گرامی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کچھ حقیقتیں بتائی ہیں، ان کو یاد رکھیں۔ سب سے پہلی بات تو اللہ نے یہ بیان فرمائی، کہا وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے کہ اللہ انسانوں کو آپس میں ایک دوسرے کے ذریعے آزماتا ہے، اللہ تعالیٰ ایک دوسرے کے ذریعے آزماتا ہے، اور اس کے نتیجے میں وقتی طور پہ ظالم کو ظلم کرنے کی چھوٹ بھی دیتا ہے، مظلوم کو ظلم سہنے پہ مجبور کر رہا ہے، یعنی اس کے پاس کوئی چارہ نہیں رہ جاتا، وہ مظلوم بن کے سہتا ہے۔ اسلامی شریعت کہتی ہے کہ ہاں یہ ہے تمہارے ساتھ، یہ سب کچھ ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی سنت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس دنیا کو اللہ نے دار الابتلاء دار الامتحان بنایا ہے، یہاں بندے بندوں کے لیے آزمائش ہیں، یہاں ہر کوئی دوسرے کے لیے آزمائش ہے، لیکن اللہ تعالیٰ بغیر سزا دیے نہیں چھوڑتا۔ اور دوسری بات اسلامی شریعت نے یہ بتائی کہ اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتا ہے، چھوڑتا نہیں ہے، اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتا ہے، چھوڑتا نہیں ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ لا یملی للظالم، اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتا رہتا ہے، حتی اذا اخذہ لم یفلت، اگر اللہ تعالیٰ پھر پکڑنے پہ آتا ہے ایسی پکڑ پکڑتا ہے کہ وہ دم نہیں مار سکتا، وہ چھٹکارا نہیں پا سکتا۔ اللہ نے فرمایا وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ عَلِيمٌ شَدِيدٌ، تمہارے رب کی پکڑ بھی ایسی ہی ہے، جب قریہ جب بستی ظالم ہوتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے پکڑتا ہے، اِنَّ أَخْذَهُ عَلِيمٌ شَدِيدٌ، لیکن جب وہ پکڑتا ہے تو ایسی پکڑ پکڑتا ہے کہ اس کی پکڑ بڑی دردناک اور بڑی سخت پکڑ ہوا کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ظالموں کی پکڑ کرتا ہے۔ اور تیسری بات اللہ کے نبی نے بیان فرمائی، اور وہ کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے فرمایا ما من ذنب اجدر ان يعجل الله عقوبته في الدنيا مع ما يدخر له في الاخره، ایسا اگر کوئی گناہ ہے جس گناہ کی سزا آخرت میں تو طے ہے ملے گی اللہ دے گا، لیکن آخرت سے پہلے دنیا ہی میں اللہ اس کی سزا دے گا، ایسے کچھ گناہ ہے تو اللہ کے نبی نے فرمایا رشتوں کو توڑنے والے کو یہ سزا دنیا ہی میں ملتی ہے۔ اور دوسری بات اللہ کے نبی نے کہا والبغی، جو آدمی ظلم کرتا ہے تو ظلم کی سزا اللہ دنیا میں دیتا ہے۔ یاد رکھنا، اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کو آزمائش کی جگہ بنایا ہے، یہ اتھل پتھل چلے گی، یہاں کوئی مظلوم ہوگا، بے سہارا ہوگا، بے آسرا ہوگا۔ صحابہ بھی پریشان تھے، یہ کہتے تھے اللہ تعالیٰ کے اللہ کے نبی کے پاس آ کر متى نصر اللہ، اے اللہ کے نبی اللہ کی مدد کب آئے گی؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، اللہ نے یہ آیت نازل کی الا لوگو سنو ان نصر اللہ قریب، اللہ تعالیٰ کی مدد بہت جلد آنے والی ہے۔ اس لیے حاضرین گرامی یہ یاد رکھو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ سنت ہے کہ دار الابتلاء ہے تو یہاں آزمائشیں ہوں گی، لیکن اللہ تعالیٰ
مظلوم کی اس کی مظلومیت کا بدلہ بھی اللہ عطا کرے گا اور ظالم کے ایک ایک ظلم کا حساب اللہ تعالیٰ لے گا۔ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَى وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَى۔ جو آدمی ذرہ برابر اچھائی کرے اسے اپنی اچھائی ملے گی، اور جو آدمی ذرہ برابر بھی برائی کرے اسے برائی ملے گی۔ حاضرین گرامی، میں نے خطبے کا آغاز قرآن کی ایک آیت سے کیا تھا۔ قرآن کی آیت میں اللہ نے فرمایا وَلَا تَحْسَبَنَّ اللَّهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ، اے اللہ کے نبی آپ ہرگز یہ نہ سمجھیں کہ ظالم جو ظلم کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان سے غافل ہے، اللہ نہیں دیکھ رہا ہے۔ لا تحسبن اللہ غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار۔ یہ تو بس اللہ تعالی ان کو مہلت دے رہا ہے، اور یہ مہلت آخری انجام کم از کم یہاں ہوگی کہ اس دن اللہ تعالی بے باک کرے گا حساب، کوئی رتی برابر چیز نہیں چھوڑے گا۔ اس دن جس دن آنکھیں پتھرا جائیں گی اور لوگ حیران ہوں گے کہ ہم نے جو ظلم کیا کیا پایا، اور آج جو کھو رہے ہیں اس کا کیا بدیل ہو سکتا ہے، وہ دیکھیں گے اپنا انجام۔ اللہ نے فرمایا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ، تم ظالموں کے طرفدار مت ہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ سزا تمہیں ملے کہ آگ تمہیں چھولے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے آگ کا عذاب تمہیں دیا جائے۔ حاضرین گرامی، یہ کچھ ہدایات تھی ظالم کو، مظلوم کو، اور اپنے سماج میں ظلم ہوتے ہوئے دیکھ کر خاموش رہنے والوں کو اسلامی شریعت یاد دلانا چاہتی ہے، انصاف قائم کرو کہ انصاف بندگی بھی ہے، سماج میں امن و امان کی بنیاد بھی ہے، اور ظلم کا خاتمہ کرو، ظلم کرنے سے روکو، مظلوم کا ساتھ دو، ظالم کا ہاتھ پکڑو، کہ اسی سے سماج میں امن و امان آتا ہے، اور اسی سے دنیا کے اندر ایک مسلمان مثالی زندگی جینے والا مسلمان بن سکتا ہے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو ظلم کی ہر شکل سے محفوظ رکھے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو ظالم بننے سے بچا لے۔ اللہ تعالیٰ مظلوموں کا معاون اور مددگار ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ظالموں کو ہدایت دے، اور وہ ہدایت نہیں چاہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان کو اپنی پکڑ میں لے لے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ظلم کی رات کو مختصر کر دے، انصاف کی صبح کو اللہ تعالیٰ جلدی لائے۔ اللہ تعالیٰ ہم میں سے ہر ایک آدمی کو اپنی اپنی جگہ پہ انصاف پسند، انصاف پرور، بلکہ سب کا حق ادا کرنے والا بنائے۔ کسی کی بھی حق تلفی کرنے سے اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ کو بچا لے۔ اللہ تعالیٰ جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ اللہ تعالیٰ تمام مسلمانوں کی جان و مال کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، ایمان و آبرو کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ تمام بے گناہوں کی، مسلمان ہو کے غیر مسلم ہو، تمام بے گناہوں کی جان و مال کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تعالیٰ دنیا کے اندر امن و امان کو عام کرے، قتل و غارت گری، جنگ و جدال کے ماحول کا خاتمہ فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالی حق داروں کو حق دلائے، ظالموں کو اللہ تبارک و تعالی عقل اور سمجھ عطا فرمائے۔ اللہ تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کے حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔